2026-2027 के बजट में रियल स्टेट को बहुत बड़ा रिलीफ देने के इम्कानात हैं। खरीदारी पर 1.5% जो टैक्स लगता था उसे कम करके 0.25 जो है उसको करने के इम्कानात हैं। इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि आने वाला टाइम जो होगा इस टैक्स से आपका रियल स्टेट जो होगा वो कितना बूस्ट करेगा। इसी तरह फरोख्त पर विद होल्डिंग टैक्स जो 4.5% था वो आपका 1.5% होने जा रहा है। और नॉन जो फाइलर है, नॉन फाइलर के लिए सख्ती है, उसके लिए डंडा सर्विस है, वो बेचारा जो है मजीद उसके लिए गहरा जो है वो तंग कर लिया है। नॉन फाइलर के लिए 10.5% जो है वो आप टैक्स अदा करना होगा। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने जा रही है उन तमाम लोगों के लिए जो रुके हुए थे प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करने से, जो डर रहे थे और जो ना प्लॉट ले सकते थे ना घर ले सकते, सिर्फ इसी खौफ की वजह से कि 4.5% मैंने देना है। और आप खुद सोचें कि एक मामूली सा घर भी आप लेते हैं इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, कहीं पे भी 4.5% 2 करोड़ का कितना बनता है। इस खौफ से लोग रुके हुए थे। और इसी तरह जो 1.5% वो भी अच्छी खासी पेमेंट बन जाती है, लेकिन अब इससे जो है वो आपका रियल स्टेट को एक बहुत बड़ा रिलीफ मिल गया है। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने जा रही है तमाम लोगों के लिए जो इस इंतजार में थे कि ये टैक्स कम हो। वीडियो देखने से पहले हमारा YouTube चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज की वीडियो में हम सिर्फ आपको ये नहीं बताएंगे कि टैक्स इतना था और इतना हो गया, हम आपको ये भी बताएंगे साथ साथ कि कितनी लागत में, 2 करोड़ की लागत में कितनी बचत आपको हुई, 5 करोड़ की लागत में कोई चीज लेंगे तब आपको कितनी बचत हुई, नॉन फाइलर के क्या नुकसानात हैं और क्या क्या फायदे हैं, और रियल स्टेट कंस्ट्रक्शन चाहे वो सीमेंट है, सरिया है, इन तमाम चीजें जो लेबर है, लोग काम कर रहे हैं, बिल्डर्स हैं, डेवलपर्स हैं, तमाम पे ये असर होगा। तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फजल खान एतमाद इंटरनेशनल की तरफ से हाजिर खिदमत है। एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़, एक बहुत बड़ी खुशखबरी उन तमाम लोगों के लिए जो कि रियल स्टेट में ये जो टैक्स था 4.5% और 1.5% का, अल्हम्दुलिल्लाह वो कम करने की तजवीज़ जो है वो पास हो गई है और ये अब IMF तक जाएगी। जो भी चीज़ें होती हैं, साथ साथ आप लोगों ने न्यूज़ भी देखी होगी, 2 दिन से मीडिया में बड़ा शोर शराबा हो रहा है कि भाई रियल स्टेट को एक बहुत बड़ा रिलीफ मिल गया है और अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है। बजट में रियल स्टेट के लिए बड़े रिलीफ का इम्कान है। प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त में विद होल्डिंग टैक्स में कमी की तजवीज़ है। खरीदारी पर 1.5% से कम करके 0.25%, जबकि फरोख्त पर विद होल्डिंग टैक्स 4.5% से कम करके 1.5% किए जाने का इम्कान है। ये रिलीफ क्या है इसको आपने समझना है पहले। अगर कोई 2 करोड़ की प्रॉपर्टी लेता है उसको कितना रिलीफ मिलेगा, अगर कोई करोड़ की इन्वेस्टमेंट करता है, कोई 5 करोड़ की इन्वेस्टमेंट करता है, तो उसमें पूरा एक चार्ट बनाया गया है। तो चार्ट जरा आप देखें तो आपको बिल्कुल ये क्लियर हो जाएगा कि इसमें आपको कैसे रिलीफ मिलेगा। तो जनाब फाइलर्स के लिए प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त पर टैक्स में नुमाया कमी की तजवीज़, और ये सिर्फ फाइलर्स के लिए, नॉन फाइलर के लिए कुछ भी नहीं है। अगर 1 करोड़ की प्रॉपर्टी लेते हैं, यानी कि अगर प्रॉपर्टी फरोख्त पर होल्डिंग टैक्स जिसको 236C कहते हैं और 1 करोड़ पे आपकी प्रॉपर्टी की कीमत है, 4.5% आपको टैक्स देना होगा, जिसकी टोटल कीमत बनती है 4.5 लाख। 1 करोड़ पे 4.5 लाख, यानी कि अगर आप कहीं घर भी लेते हैं, 5 मरला घर भी, तो 2 करोड़ से कम नहीं होता। और 2 करोड़ का 4.5% कितना, तकरीबन 9 लाख तक बनता है। तो ये आपका कम हो गया है, 4.5 लाख से ये चला गया है 1.5 लाख पे, यानी कि 3 लाख की बचत। इसको जरा समझें। इसी तरह 2 करोड़ का मैंने बताया 9 लाख था, वो 9 लाख से 3 लाख हो गया और आपको जो बचत है वो 6 लाख की बचत हो गई है। ये बहुत बड़ी बचत है। आजकल मामूली घर भी जो है, मैंने जैसे बताया, प्लॉट भी लेते हैं, कोई चीज़ भी लेते हैं, तो वो आपको करोड़ से ऊपर ही मिलता है। नीचे तो इस्लामाबाद में हमने कोई चीज़ नहीं देखी। इसी तरह 5 करोड़ की कोई इन्वेस्टमेंट करता है, 5 करोड़, कहीं वो 5 करोड़ का आपने देखा होगा कि इस्लामाबाद में आप G13 CD के जो सेक्टर्स हैं वहाँ 5.5-6 करोड़ का ही 5 मरला घर है, यानी कि 5 मरला पे जो आपने पैसे देने होते थे वो तकरीबन 22 से 23 लाख रुपया था, वो सीधा आके आपका आ गया 7.5 लाख, यानी कि 15 लाख का आपको डिस्काउंट मिल गया, 15 लाख का आपको एक फेवर मिल गई। ये बहुत बड़ी बात है। इसी तरह प्रॉपर्टी खरीदो फरोख्त पे जो विद होल्डिंग टैक्स है जिसको 236K बोलते हैं, आप इस पे क्या है,
جب آپ خرید و فروخت کرتے ہیں تو 1 کروڑ پہ 1.5% ٹیکس جو تھا، جو کہ 1.5 لاکھ بنتا ہے، وہ آپ کا ہو گیا صرف اور صرف 25,000. یعنی کہ 1,25,000 آپ کا یہ فائدہ ہوگا اگر یہ منظوری ہماری پاس ہو جاتی ہے اور IMF اس کو پاس کر دیتا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ پاس ہوگا بھی، کیونکہ پاکستان کی جو مین آپ کی جو بیک بون ہے وہ ریل اسٹیٹ ہے، اور پاکستان میں چلی ریل اسٹیٹ رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں، ہم خود کام کر رہے ہیں، باقی بھائی کام کر رہے ہیں، اور باقی تو یہاں کاروبار ڈاؤن ہے. اب بات کرتے ہیں اگر 2 کروڑ پہ آپ کا 1.5% ہے جو کہ 3 لاکھ بنتا ہے، وہ آپ کا 50,000 اور 2.5 لاکھ کی آپ کو اس میں بچت. اسی طرح 5 کروڑ پہ 7.5 لاکھ جو ٹیکس بنتا تھا وہ آپ کا 1,25,000 ہو گیا، جو کہ 7,25,000 روپے آپ کو اس میں ڈسکاؤنٹ مل گیا، جو کہ ایک بہت بڑی بچت ہے. اب اسے انشاءاللہ خرید و فروخت میں تیزی آئے گی، کنسٹرکشن میں تیزی آئے گی، ریل اسٹیٹ کا کام، پلاٹس کی خرید و فروخت، گھروں کی خرید و فروخت، شاپس کی، اپارٹمنٹس کی، جو CDA سیکٹرز میں، جو RDA سیکٹرز میں، چاہے اسلام آباد کے جتنے بھی سیکٹرز ہیں، تمام میں خرید و فروخت میں آپ کو ملے گی تیزی. اب بات کرتے ہیں جو نان فائلر ہے اس کے لیے کیا مشکلات ہیں. بھائی نان فائلر کے لیے فی الحال کسی بھی بڑی ریلیف کی آپ توقع مت رکھیں، کوئی تجویز نہیں دی گئی، بلکہ مزید اگر وہ خرید و فروخت کرتا ہے تو 10.5% وہ ٹیکس دے گا. باری ٹیکسوں سے پراپرٹی مارکیٹ کی سرگرمیاں جو ہیں وہ مزید متاثر ہوں گی. میری ریکویسٹ ہے نان فائلر سے کہ میرے بھائی صرف 5,000 پہ اپنے آپ کو فائلر بنا دو. یہ ویسے ایک بندے کے دماغ میں ہوتی ہے، میں فائلر ہو جاؤں گا تو مجھے ٹیکس دینا پڑے گا، مجھے یہ ہوگا وہ، بھائی کچھ بھی نہیں ہوگا. کہیں تو آپ گاڑی لیں گے، گاڑی میں آپ کو جب نام پہ کریں گے ادھر سے آپ ٹیکس میں بچیں گے. کہیں پراپرٹی لیتے ہیں، کہیں تو لوگ یہ ایک سائیکی دماغی اس میں نکال لیں آپ یہ کہ میں اگر فائلر ہو گیا تو میرے نقصانات ہوں گے. آپ کو فائدہ ہے، صرف 5,000 سے آپ نے فائلر بننا ہے، اپنے آپ کو فائلر بنا لیں. 10.5% بہت بڑی اماؤنٹ ہے. 1 کروڑ کا 10.5% اگر آپ دیں تو آپ کو پتہ لگ جائے. تو یہ ایک ریلیف تھا. ابھی اس کی منظوری جو ہے یہ تجویز دی گئی ہیں، اور اس میں بہت سے ہمارے بھائی ہیں جن کا بہت اہم کردار ہے. ہم ان کے تمام لوگ کے شکر گزار ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر یہ منظوری پاس ہو جاتی ہے، IMF سے بھی کلیئر ہو جاتی ہے، تو آپ لوگ یقین کریں انشاءاللہ کہ ایک بہت بڑا ریلیف ہوگا ریل اسٹیٹ میں. آپ کو دوبارہ سے ریل اسٹیٹ میں جو ہے وہ بوسٹ ملے گا، ریل اسٹیٹ میں ایک بوم ملے گا. اور جو لوگوں نے پراپرٹیز روکی ہوئی تھی، نہ کوئی بیچ رہا تھا نہ کوئی لے رہا تھا، صرف اس ٹیکس کی وجہ سے کہ ایک بہت بھاری ٹیکس دینا تھا، تو وہ دوبارہ سے ایک مارکیٹ میں ایک سرکولیشن مارکیٹ کی ایک دوبارہ سے سپیڈ پکڑے گی. تو اگر آپ کسی قسم کی بھی معلومات چاہتے ہیں پراپرٹی سے ریلیٹڈ، چاہے وہ CDA سیکٹر میں، RDA سیکٹر میں، یا فیصل ہل سے ریلیٹڈ پلاٹ لینا چاہتے ہیں کم بجٹ میں، فیصل ہلز میں قسطوں پر گھر بنوانا چاہتے ہیں، فیصل ہلز میں شاپ لینا چاہتے ہیں، اپارٹمنٹ لینا چاہتے ہیں، ہماری ٹیم سے رابطہ کریں. الحمدللہ ہم لاسٹ 15 ایئرس سے کنسٹرکشن سے وابستہ ہیں، اور اس ٹائم H13 میں جو کہ CDA سیکٹر کے نزدیک ترین، کشمیر ہائی وے کے نزدیک ترین، اور آپ کی نیسٹ یونیورسٹی کے بالکل اپوزٹ اوسس اپارٹمنٹس، جس کا گرے اسٹرکچر آلموسٹ کمپلیٹ ہے، جو کہ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ عنقریب اس کو ہم فنشنگ کی طرف لے کے آئیں گے. تقریباً 90% سولڈ آؤٹ ہے. اگر اس میں آپ کوئی چیز چاہیے کہیں پہ بھی اگر آپ تو ہماری ٹیم سے رابطہ کریں انشاءاللہ تعالیٰ. یہ گڈ نیوز تھی ان تمام لوگوں کے لیے. اور ہم لوگ ریل اسٹیٹ کا کام کرتے ہیں، ہمیں پتہ ہے یہ کتنی خوشخبری ہے، کتنی بڑی خوشخبری ہے کہ جہاں آپ نے 20 لاکھ دینا تھا، جہاں آپ نے 10 لاکھ دینا تھا، وہاں اب آپ کو تقریباً 1.5 لاکھ دینا ہوگا. تو یہ ایک بہت بڑی بچت ہے. اور جو آج کل کے جیسے حالات ہیں ٹف، گلوبلی اگر آپ دیکھیں کہ ٹف حالات چل رہے ہیں، بزنسز میں وہ مزہ نہیں ہے، جابس کی کمی ہے. اور یہاں پہ اسلام آباد میں یا پورے پاکستان کی ہم بات کریں تو یہاں پہ اگر ہے تو صرف ریل اسٹیٹ. آپ کے ریل اسٹیٹ سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ جابس بھی کر رہے ہیں، بہت سے لوگ جو ہیں وہ سرمایہ بنا رہے ہیں. آپ کی لیبرز کتنی لگی ہوئی ہے، کنسٹرکشن سائٹس دیکھ لیں، مشینری دیکھ لیں، سیمنٹ دیکھ لیں، سریا دیکھ لیں، آپ بجری، ریت، اینٹوں کا کسی کا بٹا ہے تو وہ چلے گا، اسٹیل کی کسی کی مل ہے تو وہ چلے گی، ریت بجری کا کوئی بیچارہ مزدور ہے، کوئی کام کر رہا ہے، کرش مٹیریل ہو گیا، ہر ایک جگہ کو یہ فائدہ ہوگا صرف اس ٹیکس سے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہماری دعا ہے اور امید بھی ہے، ہمیشہ اچھی امید رکھنی چاہیے. یہ انشاءاللہ ضرور ہوگا اور بہت بڑی گڈ نیوز ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اگر یہ ہو جاتا ہے تو آپ دیکھیے گا کہ دوبارہ سے جو ریل اسٹیٹ کا سیکٹر ہے وہ ایک دفعہ دوبارہ سے اوپر جائے گا. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ہمارا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں. مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیں. اللہ حافظ.